बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मुल्क में सियासत तो गर्म है ही, लेकिन एक अफसोसनाक ख़बर यह है कि वफाकी वज़ीर मज़हबी अमूर जनाब अब्दुल साहब, जो हमारे महल्ले की मस्जिद में नमाज़ पढ़ने भी आते थे, बहुत ही सादा तबीयत इंसान थे और नेक आदमी भी थे। देखें, आज ताक रात है कि एक रोड एक्सीडेंट हुआ है। इब्तदाई तौर पे जो ख़बरें आ रही थी, बताया जा रहा था कि उनकी गाड़ी को जो यहाँ के साबिक़ एम.एन.ए हैं जमात इस्लामी के मियाँ असलम साहब, उनकी गाड़ी ने हिट किया। लेकिन ऐसा नहीं है। ना सिर्फ उनकी तरफ से तरदीद आई, बल्कि उनकी तरफ से ये वजाहती बयान जारी किया गया है कि जो वीगो डाला जो उनकी गाड़ी से टकराया है अब मुफ्ती अब्दुल साहब की, उससे मियाँ असलम की का कोई ताल्लुक नहीं है। और नाजरीन, चूँकि जो इतना ये हादसा ज़ोरदार था, अफ्तारी करके जनाब अब्दुल साहब मैरियट होटल से निकले थे और दूसरी तरफ से आने वाले वीगो डाले ने इब्तदाई तौर पे जो ख़बरें आ रही थी, बताया जा रहा था कि उनकी गाड़ी को जो यहाँ के साबिक़ एम.एन.ए हैं जमात इस्लामी के मियाँ असलम साहब, उनकी गाड़ी ने हिट किया। लेकिन ऐसा नहीं है। ना सिर्फ उनकी तरफ से तरदीद आई, बल्कि उनकी तरफ से ये वजाहती बयान जारी किया गया है कि जो वीगो डाला जो उनकी गाड़ी से टकराया है अब मुफ्ती अब्दुल साहब की, उससे मियाँ असलम की का कोई ताल्लुक नहीं है। और नाजरीन, चूँकि जो इतना ये हादसा ज़ोरदार था, अफ्तारी करके जनाब अब्दुल साहब मैरियट होटल से निकले थे और दूसरी तरफ से आने वाले वीगो डाले ने बुरी तरह उनको हिट किया, जिससे उनकी मौके पे ही डेथ हो गई थी। लेकिन चूंकि इब्तदाई तौर पे ऐसी खबरें आ रही थी कि इतना हौलनाक हादसा कैसे हुआ, अभी थाना सेक्रेटरीट पुलिस का कहना है कि 2 बंदे जो गिरफ्तार हैं जो वीगो डाले में सवार थे, उनसे तफ्तीश जारी है। ज़ाहिर तो ये हादसा ही नज़र आता है, कोई ऐसी कोई टारगेट किलिंग नज़र नहीं आती, लेकिन ज़ाहिर है कि अब इसकी तफ्तीश आगे बढ़ेगी तो पता चलेगा। अलबत्ता ये बात ज़रूर है कि मुफ्ती अब्दुल जो है, इंतहाई सादा तबीयत, हमारे महल्ले की मस्जिद में तशरीफ़ लाते थे तो कभी ना तो उनके साथ प्रोटोकॉल होता था और ना ही उनके साथ कोई स्पेशल ऐसे गार्ड होते थे कि पता चले कि जनाब कोई मिनिस्टर आया। बिल्कुल सादगी से आते थे और आम शहरियों की तरह नमाज में हिस्सा लेते थे। और अभी हमारी मस्जिद में उनकी नमाज जनाजा का ऐलान भी हुआ है, तो महल्ले में भी काफ़ी अफसोस महसूस किया गया कि उनकी इस अचानक वफ़ात के ऊपर। और इसके अलावा नाजरीन, जो मुल्क में सियासत गर्म है वो तो आपके सामने है कि एक तरफ तो जनाब जमात इस्लामी के मौलाना सिराजुल हक सरगर्म हुए हैं। उन्होंने ज़मान पार्क में जनाब इमरान खान साहब से मुलाकात की है। ज़ाहिर है ये मुलाकातें जो हैं वो ऐसा तो नहीं है कि जनाब मौलाना सिराजुल हक साहब उठे हैं मंसूरा से और उन्होंने जनाब लियाकत बलोच साहब को साथ लिया और इमरान खान से मिलने चले गए हैं। तो इसके पीछे काफ़ी कुव्वतें होती हैं ताकि मामलात को सुलझाया जा सके। और उसके बाद फिर इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी, प्रिंट मीडिया भी, सोशल मीडिया भी, उसके ऊपर एक तूफ़ान बरपा है कि जनाब सिराजुल हक साहब जो हैं वो उन्होंने मीडिएटर का काम शुरू कर दिया है। और ये भी कहा गया कि वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ की भी उनको जो है तायद हासिल है। बहरहाल अल्लाह करे ऐसा ही हो जैसी खबरें आ रही हैं कि हमारे सियासतदान मिल बैठे और कोई बीच का रास्ता निकले, मुल्क में इलेक्शन हो और नई हुकूमत आए और ताकि वो बैन अल-अक़वामी अपने मुआहदे कर सके। अलबत्ता मौलाना सिराजुल हक जो ही सरगर्म हुए हैं तो दूसरी तरफ मौलाना फजल रहमान जो है वो शदीद नाराज़ दिखाई देते हैं। एक तो उन्होंने एक ज़ोरदार बड़क लगाई है, उन्होंने कहा कि इमरान खान के साथ तो हमारा मुआहदा हो ही नहीं सकता, ना ही इमरान खान के साथ हमारे मुज़ाकरात होंगे। उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में ये भी इंकशाफ किया है कि इमरान खान के 3 साल दौर में हम सड़कों पर रहे और फिर इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए हमारे जनरल फैज़ से मुज़ाकरात हुए, चौधरी शुजात हुसैन से और फिर चौधरी परवेज़ इलाही से मुज़ाकरात हुए थे और उन्होंने इमरान खान की हुकूमत गिराने के बाद इंतखाबात का वादा भी किया था। लेकिन जब हमारा धरना उठ के चला गया तो सब ये जो हैं मुनहरफ हो गए। तो नाज़रीन देखें हमारी कितनी गंदी सियासत है। ये जो हमारे सियासतदान हैं इसी इस्टेब्लिशमेंट को कोसने देते हैं, फिर उन्हीं के साथ मुज़ाकरात करते हैं। इसी मौलाना फजल रहमान साहब की आपने तकरीरें सुनी होंगी हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, और इसी मौलाना फजल रहमान का ये इंटरव्यू देखें कि जनाब हमारे जनरल फैज़ हमीद साहब से मुज़ाकरात हुए थे। अगर जनरल फैज़ हमीद आपको अच्छे नहीं लगते थे तो मुज़ाकरात करने क्यों गए थे? और अब भी मौलाना फजल रहमान साहब जो हैं वो अपने पाँव जो है फंसा रहे हैं ताकि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ वो अपने कुछ मामला सेटल डाउन कर लें और आने वाले इलेक्शन में उनको भी कुछ हिस्सा मिल जाए। और दूसरी तरफ नाजरीन, मौलाना फजल रहमान पीपल्स पार्टी पे भी गर्जे बरसे हैं, चूँकि पीपल्स पार्टी भी इन दिनों काफ़ी PTI के करीब नज़र आ रही है।
پیپلز پارٹی کا ایک وفد جو ہے وہ پی ٹی آئی کی صف اول کی جو قیادت ہے ان سے ملا تھا، مذاکرات بھی ہوئے تھے، اور ایسی خبریں گرم ہیں کہ پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی آئندہ الیکشن میں کوئی معاہدہ کرنے جا رہے ہیں، اور اسی پہ مولانا فضل الرحمان نے اپنا شدید رد عمل دیا۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کا فلسفہ ہی اور ہے، حالانکہ جتنی لچک پیپلز پارٹی مولانا فضل الرحمان کے لیے رکھتی ہے اور جتنا زرداری صاحب اپنا سینہ کھول کے جناب مولانا فضل الرحمان کو ملتے ہیں، شاید ہی وہ کسی اور سیاستدان کو اتنا ملتے ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب کی بھی اپنی مجبوریاں ہیں، چونکہ عمران خان جو ہے 3.5 سال تو کیا بلکہ پورے 5 سال ہی ہو گئے ان کو ڈیزل ڈیزل کہہ کے چھیڑتے رہتے ہیں، اور ان کی ساکھ کو عمران خان نے بہت نقصان پہنچایا۔ حالانکہ اگر آپ دیکھیں تو ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے، خاص طور پہ جناب باجوہ جو ہیں، انہوں نے عمران خان کو منع بھی کیا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کو ڈیزل نہ آپ کہا کریں، اور بجائے کہ جناب عمران خان جو ہے وہ اس سے باز آ جاتے، انہوں نے بڑے جلسے میں کہا کہ مجھے باجوہ نے کہا ہے کہ اس کو ڈیزل نہ کہا کریں، یعنی پھر ایک دفعہ ڈیزل کہہ دیا۔ لہٰذا وہ دکھ ہے مولانا فضل الرحمان کے، جس کی وجہ سے مولانا فضل الرحمان یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ ہمارا نہ تو معاہدہ ہو سکتا ہے اور نہ ہی مذاکرات ہو سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے بھی نالاں دکھائی دیتے ہیں۔ اب آگے بڑھیں کہ پیپلز پارٹی بھی ہے جو ہے بوقت ضرورت اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو ہے وہ اپنا تیار کر لیتی ہے، لیکن جناب آصف علی زرداری صاحب نے بھی اپنے انٹرویو میں انکشاف کیا ہے کہ جناب باجوہ نے کہا تھا کہ وہ 5 منٹ میں ماشاء اللہ لگا سکتے ہیں، اور میں نے ان سے کہا تھا کہ بسم اللہ کریں، آپ لگا لیں ماشاء اللہ، پھر ہم کھیتوں میں چلے جاتے ہیں، کھیتی باڑی کرتے ہیں، اور اس کے بعد جناب باجوہ جو ہے وہ پیچھے ہٹ گئے۔ یعنی ہمارے جو سیاستدان ہیں بے شک جتنی مرضی بیان بازی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف کرتے رہیں، ان کے رہتے قرب و جوار میں ہیں، کبھی ان کو آنکھیں دکھا رہے ہوتے ہیں اور کبھی ان سے میل ملاپ کر کے سارے فائدے بھی حاصل کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے سیاستدان جو ہے ان کا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے بغیر گزارا نہیں، اور ہماری ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ ہمارے سیاستدانوں کے بغیر نہیں رہ سکتی، چونکہ انہوں نے بھی ان سے کئی کام نکلوانے ہوتے ہیں، ان کو سامنے رکھنا ہوتا ہے، پیچھے رہ کے اپنا کام کرنا ہوتا ہے۔ لیکن یہ جو ناظرین ملک میں مذاکرات کا سلسلہ شروع ہوا ہے، سیاسی گہما گہمی جو شروع ہوئی ہے، اور ایسا لگنے لگا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ پیر سے پہلے جو ہے وہ برف پگھل جائے، چونکہ پیر کو سپریم کورٹ کو جواب دینا ہے، وزارت خزانہ نے، اسٹیٹ بینک نے، کہ الیکشن کمیشن کو پیسے دیے ہیں یا نہیں، اور اگر پیسے نہ دیے تو سمجھے کہ پھر پیر منگل سے توہین عدالت کی کارروائی شروع ہو جائے گی۔ توہین عدالت کی کارروائی شروع ہوگی تو وہ پہلے تو سب سے جناب وزیر اعظم شہباز شریف جو ہیں ان کے گرد گھیرا تانگ ہوگا۔ تو اس لیے ناظرین یہ مذاکرات میں جو کچھ تیزی آئی ہے، اور پھر لاہور میں جو پاکستان کے بہترین جو 50 ماہر قانوندان ہیں ان کی جو گول میز کانفرنس ہوئی ہے، انہوں نے بھی جو ہیں وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی بھی، سیاستدانوں کی بھی آنکھیں کھول دی ہیں، خاص طور پہ ان سیاستدانوں کی جن کا تعلق پی ڈی ایم سے ہے، جو کسی نہ کسی طریقے سے چاہتے ہیں کہ الیکشن سے بچا جائے۔ تو ان کے وکلا نے کڑاکے نکال دیے ہیں، اور 2 ٹوک موقف اختیار کیا گیا ہے کہ الیکشن جو ہے وہ ہوں گے اور وہ آئین اور قانون کے مطابق ہوں گے۔ ایک طرف سے چودھری اعتزاز احسن نے یہ کہا کہ سپہ سالار بھی الیکشن کروائیں گے، وزیر اعظم بھی الیکشن کروائیں گے، اور ساری جماعتیں الیکشن کروائیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جناب لطیف کھوسا جو اس کے روح رواں تھے اس گول میز کانفرنس کے، انہوں نے بھی بڑے کڑاکے دار الفاظ میں انہوں نے کہا کہ تقریریں تو ہوگی، اب بتائیں کہ ہم نے نکلنا کس طرح ہے۔ اور ناظرین اگر آپ دیکھیں تو یہ دونوں لیڈر جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کے ہیں، اور پیپلز پارٹی جو ہے وہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ بھی پی ڈی ایم کے ساتھ ہے، وہ اگرچہ اتنا سخت موقف نہیں ہے جتنا مولانا فضل الرحمان یا نون لیگ کا ہے الیکشن سے متعلق کہ الیکشن سے بچا جائے۔ زرداری صاحب چاہتے ہیں، انہوں نے اپنے انٹرویو میں بھی کہا کہ الیکشن ہونے چاہیے لیکن قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے ایک ساتھ ہی ہونے چاہیے۔ اب یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے، لیکن آج 50 ماہر قانوندان جو ہیں ان کا جو گول میز کانفرنس جو تھی اس نے کافی لوگوں کی آنکھیں کھول دی ہیں، اور اس سے یقینی طور پہ عدلیہ کے جو 8 جج ہیں جو آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں ان کو بھی تقویت ملے گی، اور جو باقی جج صاحبان جن کے بارے میں نون لیگ تاثر یہ پیدا کرتی ہے کہ وہ ان کے ساتھ ہیں، تو ان کو بھی میرا خیال ہے کہ احساس ہو گیا ہوگا کہ آئین اور قانون کے ساتھ کھڑا ہونے میں سب کی بھلائی ہے۔ اور یہ جو خبریں پھیلائی جا رہی ہیں کہ ججوں کے آپس میں تلخ کلامی ہوئی، لڑائی ہوئی، یہ بے بنیاد خبریں ہیں۔ سپریم کورٹ کی تردید کے بعد تو اس میں سلسلہ مزید جاری نہیں رہنا چاہیے تھا، لیکن کچھ لوگوں کی چونکہ دکان ہی پھر اس سے چلتی ہے، اس لیے افواہ سازی اور بے بنیاد خبریں پھیلا کے وہ اپنا کاروبار چلا سکتے ہیں۔ لیکن ناظرین خبر تو بس یہی ہے کہ ایک مولانا کی انٹری ہوئی ہے، مولانا سراج الحق صاحب، اگرچہ جماعت اسلامی بھی ہمیشہ سے اسٹیبلشمنٹ کی ہی جماعت رہی ہے، اور پھر مولانا فضل الرحمان کا تو حال یہ ہے کہ وہ ماہی بیاب ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ کے بغیر مولانا فضل الرحمان جو ہیں ان کے سانس اکھڑنے لگتے ہیں۔ تو اس لیے اب سراج الحق صاحب جو ہیں وہ کافی عرصے کے بعد ان ہوئے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ،
کہیں یہی کہا جا رہا ہے. جو مولانا فضل الرحمان کی ناراضگی ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ اس دفعہ میرا خیال ہے کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ زیادہ فائدے میں رہے گی، چونکہ مذاکرات جو ہے وہی کروا رہے ہیں اور وہ کہیں نہ کہیں اس کشتی کو ساحل پہ لے جائیں گے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.